मानो इसी को शायर ने कहा था, ऐ ज़िया माँ बाप के साए की नाकदरी न कर, धूप काटेगी बहुत जब ये शजर गिर जाएगा। बुढ़ापा क्या जवानी क्या ये बचपन बांट लेते हैं, बुढ़ापा क्या जवानी क्या ये बचपन बांट लेते हैं। न होकर दिल में गुंजाइश तो आंगन बांट लेते हैं। नहीं मंजूर हिस्से में किसी बेटे को अपनी माँ, मगर आपस में बूढ़ी माँ के कंगन बांट लेते हैं। नहीं मंजूर हिस्से में किसी बेटे को अपनी माँ, मगर आपस में बूढ़ी माँ के कंगन बांट लेते हैं। और इस शायर ने यूं कहा था कि धूप कैसी भी हो साया नहीं खोने देता, धूप कैसी भी हो साया नहीं खोने देता, राह कैसी भी हो बेबस नहीं होने देता। बेच के अपना लहू चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। बेच के अपना लहू चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। वक्त ठुकरा देगा एक दिन मेरी सारी ये कुर्बानियां, दामनी उम्मीद में फकत नाकामियां रह जाएंगी। शादियों के बाद बेटे तो अलग हो जाएंगे, बाप के हाथों में फकत बैसाखियां रह जाएंगी। ये हाल है आज मेरी कौम का कि जब तक माँ बाप जिंदा रहते हैं उनकी कदर नहीं करते। मैं ईसाले सवाब का मुनकिर नहीं हूँ सिंघाई वालों, लेकिन एक सच्चाई मैं आपको बताऊं, एक हकीकत मैं आपको बताऊं। मैं ईसाले सवाब का मुनकिर नहीं, आप तवज्जो मेरी तरफ रखें। लेकिन मैं देखता हूँ कि जब तक माँ बाप जिंदा होते हैं, हयात होते हैं, उनको कोई चीज खाने पीने की बेहतर से बेहतर नहीं खिलाई जाती, और जब उनका इंतकाल हो जाता है तो फातिहा में बेहतर से बेहतर चीज ला करके रखी जाती है कि नहीं रखी जाती है। ईसाले सवाब करोगे उसका सवाब तो पहुंचेगा, लेकिन क्या अच्छा होता कि तुम अपने बाप को जब वो हयात थे तब ये सेब ला करके खिला देते, जब वो हयात थे तब अनार ला करके खिला देते, जब वो हयात थे तब उनके लिए ला करके कोई फल फ्रूट ला करके खिला देते। उनके दिल से दुआ निकलती तो अल्लाह तबारक व तआला तेरे घर में इतनी बरकतें अता फरमाता कि तुम्हारी नस्लें खाती तब भी वो बरकत खत्म नहीं होती। लेकिन हुआ क्या, हमने एक एक पैसे के लिए माँ बाप को रुलाया, एक एक पैसे के लिए हमने माँ बाप को जो है वो एक तंग नजरी से देखते रहे। इतना याद रखना प्यारे मुसलमानों, अल्लाह ने कुरान में फरमाया है अपने माँ बाप के साथ में हुस्न सुलूक करो, अपने माँ बाप के साथ में मोहब्बत से पेश आओ। तो मैं वो बात बता रहा था कि आज बेटा बाप से नाराज बैठा है, बाप बेटे से नाराज बैठा है, भाई भाई से नाराज बैठा है, चचा भतीजे से नाराज बैठा है, भतीजा ताऊ से नाराज बैठा है, दोस्त दोस्त से नाराज बैठा है। इतना याद रखो मदीने वाले मुस्तफा ने क्या पैगाम दिया है, हक़्क़ुल मुस्लिमे अलल मुस्लिमे खम्स, मुसलमान के मुसलमान पे 5 हक है। पहला हक क्या है, जब वो सलाम करे तो उसके सलाम का जवाब दे। दूसरा हक क्या है कि जब उसे छींक आए तो उसकी छींक का जवाब दे। तीसरा हक क्या है, जब वो दावत करे तो उसकी दावत को कबूल करे। और चौथा हक ये है कि जब वो बीमार पड़ जाए तो उसे देखने के लिए जाए। अगर वो हॉस्पिटल में एडमिट है तो उसको देखने के लिए जाओ, और जाकर के उसकी बीमारी का जिक्र ना करो कि ये वो बीमारी है जो इसने जो फला इस बीमारी में चला गया, फला का इंतकाल हो गया इस बीमारी में। इस तरह की बात मरीज के सामने नहीं करनी है। शरीयत क्या हुक्म देती है, शरीयत ये पैगाम देती है कि जब मरीज के सामने जाओ तो उसके सामने अल्लाह की रहमत का जिक्र करो। अल्लाह तबारक व तआला कादिर मुतलक है, कोई भी बीमारी हो अल्लाह शिफा अता फरमाने वाला है, अल्लाह बीमारी को दूर फरमाता है। ये कहोगे तो उसके दिल को सुकून मिलेगा। और देखो बीमार को देखने जाने में कितना बड़ा सवाब है। मदीने वाले मुस्तफा फरमाते हैं जब कोई मुसलमान किसी मुसलमान बीमार को देखने के लिए जाता है तो जैसे ही वो कदम घर से बाहर निकालता है, अल्लाह की रहमत के 70,000 फरिश्ते उसके लिए मग़फ़िरत और बख्शिश की दुआ करते रहते हैं जब तक वो वापस नहीं आ जाता। फरमाते हैं मुसलमान के मुसलमान पे 5 हक हैं। पहला हक जब वो सलाम करे तो उसके सलाम का जवाब दे। दूसरा हक जब उसे छींक आए तो उसकी छींक का जवाब दे। तीसरा हक जब वो बीमार पड़ जाए, तीसरा हक जब वो दावत करे तो उसकी दावत को कबूल करे। चौथा हक जब वो बीमार पड़ जाए तो उस बीमार को देखने के लिए जाए। और बीमार को देखने जाने में कितना बड़ा सवाब है, जैसे ही कदम घर से बाहर निकालता है वापस आने तक अल्लाह की रहमत के 70,000 फरिश्ते उसके लिए बख्शिश और मग़फ़िरत की दुआ करते रहते हैं। 5वां हक जहां से मेरी तकरीर शुरू हुई और वही खत्म होने जा रही है। 5वां हक आका ने इरशाद फरमाया कि जब उसका इंतकाल हो जाए तो उसके जनाजे में शामिल हो। किसी मुसलमान का इंतकाल हो जाए
تو اس کے جنازے میں شامل ہو۔ اس میں دو فائدے ہیں، بزرگوں نے کہا ہے اس میں دو فائدے ہیں جنازے میں شامل ہونے کے۔ پہلا فائدہ یہ ہے کہ اگر میت بخشی ہوئی ہے، میت نیکوکار ہے اور نماز جنازہ پڑھنے والے گناہگار ہیں، تو اللہ تعالیٰ میت کے وسیلے سے نماز جنازہ پڑھنے والوں کو بخش دیتا ہے۔ اور اگر میت گناہگار ہے، نماز جنازہ پڑھنے والوں میں کوئی نیک ہے، تو اللہ تعالیٰ اس نیک و پرہیزگار کے صدقے میں اس میت کی مغفرت فرما دیتا ہے، اس میت کی بخشش فرما دیتا ہے۔ اس لیے جنازوں میں شامل ہوا کرو۔ امیروں کے جنازے میں تو آدمی دوڑ دوڑ کے جاتا ہے اور بار بار اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے بھائی پریشان مت ہو، صبر سے کام لو، تاکہ میں اس کی نظر میں آ جاؤں کہ میں بھی اس کے یہاں تیرے یہاں اس کے یہاں انتقال میں آیا تھا۔ یہ حال آج میری قوم کا ہوتا جا رہا ہے، امیروں کے جنازے میں دوڑ دوڑ کے جانا۔ غریبوں کے تو حالات بھی پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا کہ ان کے کفن دفن کا انتظام کیسے ہو رہا ہے، ان کے یہاں پر سوئم کی فاتحہ کا انتظام کیسے ہو رہا ہے، کوئی پوچھنے نہیں جاتا۔ سگا بھتیجا، سگا بھانجا، سگا بھائی اگر غریب ہے تو پڑوسی بتا رہے ہیں لوگ، اور پتہ لگاؤ یہ میت کسی امیر کی ہوگی جو دوڑ دوڑ کے کاندھا لگا رہے ہیں لوگ۔ اس لیے اے میرے پیارے مسلمانوں، غریبوں کا جنازہ ہو اس میں بھی شامل ہوا کرو، امیروں کا جنازہ ہو اس میں بھی شامل ہوا کرو۔ اگر وہ مومن ہے، سنی صحیح العقیدہ ہے، تو اس کے جنازے میں شامل ہو۔ اس سے تو فائدے ہیں، اگر میت بخشی ہوئی ہے تو نماز جنازہ پڑھنے والوں کو اللہ بخش دیتا ہے، اور میت گناہگار ہے، نماز جنازہ پڑھنے والوں میں کوئی نیک ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں اس میت کی مغفرت فرما دیتا ہے، بخشش فرما دیتا ہے۔ اس لیے اے میرے پیارے مسلمانوں، قبر کو یاد کرو، خالی کوٹھری کو یاد کرو، موت کو ہمیشہ یاد کرتے رہو۔ یہ موت سے ہر ایک کا سامنا ہونا ہے، ہر ایک کو موت ایسا جام ہے جو ہر ایک کو پینا ہے، موت ایک ایسا راستہ ہے جو ہر ایک کو گزرنا ہے، موت ایک ایسی سواری ہے جس پہ ہر ایک کو سوار ہونا ہے۔ لیکن دنیا سے جانے والے تو بہت ہوتے ہیں، کوئی اپنے باپ کو راضی کر کے جاتا ہے، کوئی اپنی ماں کو راضی کر کے جاتا ہے، لیکن آؤ ذرا ان اولیاء کرام کو دیکھو، حضور غوث اعظم کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، حضور شاہ مدار کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، غریب نواز کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، شاہ محمد شیر میاں کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، اور قادر پاک کلیری کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، بابا فرید کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، نظام الدین اولیاء دہلوی کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، سید سالار مسعود غازی کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، اعلیٰ حضرت کو دیکھو، اللہ کو راضی کر کے گئے، حضور سرتاج میاں کو دیکھو، یہ اللہ کو راضی کر کے گئے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ان کا لوگ ذکر کر رہے ہیں، یہی وجہ ہے کہ لوگ آج ان کو یاد کر رہے ہیں کہ جب تک دنیا میں رہے لوگوں کو فائدہ پہنچاتے رہے، جب تک دنیا میں رہے لوگوں کو نفع پہنچاتے رہے، جب تک دنیا میں رہے اسلام کی خاطر لوگوں کو فائدہ پہنچاتے رہے۔ اور اے میرے پیارے مسلمانوں، اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، جو لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے، جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، وہ زمین میں باقی رہتا ہے۔ یہ اللہ والے لوگوں کو نفع پہنچاتے رہے، جب تک زمین کے اوپر رہے تب بھی لوگ ان کو یاد کرتے رہے، آج زمین کے نیچے چلے گئے ہیں تب بھی لوگ ان کو یاد کر رہے ہیں، اب بھی لوگ پھولوں کی چادر لے کے ان کے آستانے پہ حاضر ہو رہے ہیں، کپڑے کی چادر لے کے ان کے آستانے پہ حاضر ہو رہے ہیں۔ حدیث پاک میں آقا نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے، سب سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے۔ تو اے میرے عزیزوں، یہ دنیا چند دن کی ہے، فائدہ پہنچاؤ۔ کوئی محلے میں غریب ہے، پریشان ہے، پڑھائی کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں، اس کا داخلہ مدرسے میں کراؤ، ذمہ داری لو کہ ہم اس بچے کو عالم بنائیں گے، ہم اس بچے کو حافظ بنائیں گے۔ کوئی غریب ہے، کپڑے نہیں ہیں، خاموشی کے ساتھ لے جا کر کے بغیر سیلفی کے اس کے گھر پہ کپڑے پہنچا دیجئے گا، راشن پہنچا دیجئے گا۔ غریب کی غربت کا مذاق نہ اڑانا، جیسے لاک ڈاؤن میں اڑایا گیا تھا۔ ایک تھیلا راشن دیا، 10-12 لوگ کھڑے ہو کے چاروں طرف سے فوٹو کھینچ کے انٹرنیٹ پہ اپلوڈ کر رہے ہیں، فلاں غریب کی مدد کرتے فلاں صاحب، فلاں غریب کے کام آتے فلاں صاحب۔ نہیں پیارے مسلمانوں، جس عبادت میں ریا ہوگی سمجھ لے ظاہر، مار دی جائے گی منہ پر وہ عبادت تیری۔ عبادت ہم کو دکھاوے کے لیے نہیں کرنی ہے، اللہ کی رضا کے لیے کرنی ہے۔
اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اپنے رسول کو راضی کرنا ہے۔ اللہ راضی، اس کا رسول راضی، تو سب راضی۔ من کانا للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے پھر ساری خدائی اس کی ہو جاتی ہے، پھر اللہ اس کا نام مٹنے نہیں دیتا ہے، لوگوں کے دلوں میں اس کا نام ڈال دیتا ہے۔ خیر الناس من ینفع الناس، لوگوں میں بہتر وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے، لوگوں کو نفع پہنچائے۔ یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ تمامی حضرات کے سامنے عرص سرکاری میں پیش کی۔ دعا کرتا ہوں پروردگار عالم کی بارگاہ میں میرے کچھ عرض کرنے میں سبقت لسانی کی وجہ سے یا بتقاضۂ بشریت کوئی غلطی ہوئی